झूठे एक जगह जमा हो जाएं, परवाह न करना, अगर तुम्हारे सीनों में इश्क़ मुस्तफा की शमा रोशन है, तन्हा भी हो अल्लाह की मदद आएगी। बेशक बेशक अल्लाह की मदद आएगी। बज़ाहिर हालात खराब हैं, बज़ाहिर हालात हमारे खिलाफ दिखते हैं, आज यही हालात दोहराए जा रहे हैं। मोहम्मद अरबी के शेरों को नींद आ गई, ये गफलत में है, और यही चाहती भी है दुनिया कि ये नौजवान नशे में मुलविस रहे, ये धुत रहे, हुस्न के पीछे भागते रहे, दौलत के पीछे एक दूसरे का कत्ल करते रहे। दुनिया ये चाहती है मोहम्मद अरबी के शेरों में होश कभी ना आए, वरना उनको भी पता है कि जिस दिन ये खड़ा हो गया बहुत सारे कीड़ों की मौत आ जाएगी, बहुत सारे कुत्तों को यूं ही खुजली शुरू हो जाएगी। तुम्हें उठने देना नहीं चाहती दुनिया, कभी कभी बेदार होने नहीं देना चाहती, मगर जब तक हमारे पास आवाज है, जब तक जुबान है, हम बोलते रहेंगे। एक ही चीज है जो तुम्हें यहाँ से वहां ले जाती है, वो कौन सी है कि मोहम्मद से वफा तूने, तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं, न हो मायूस इकबाल इस किश्त वीरां से। हम भी यही कहते हैं, मैं मायूस नहीं इस किश्त वीरां से। ये जो खेती हमारी टूटी बिखरी हुई दिख रही है, लोग कह रहे हैं खलियान खत्म हो गए, अब खेती में कुछ नहीं है, खुद खेती में कुछ नहीं है, तो फिर सारे इधर क्यों मुंह लगाए बैठे हैं? हमको पता है जरा नम हो तो बड़ी जरखेज है ये मिट्टी, जरा नम हो तो बड़ी जरखेज है ये मिट्टी। हमारे जवानों को आवारा तुमने किया है, हमारे जवानों को नशा तुमने बांटा है, इनको सब पता है हमारे मोहल्लों में नशा आता कहां से है, देता कौन है, खाता कौन है, खिलाता कौन है, पिलाता कौन है, सब पता है। लेकिन तुमने बाज़ाब्ता प्लानिंग के साथ इनको नशा और चीजें खिलाई। इसीलिए मुझे पता है मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये शेर जिस दिन बेदार हो गए, कहीं ऐसा ना हो इनके हाथों में क्या क्या पकड़ाया गया, मोबाइल, इंटरनेट, फेसबुक पे 24 घंटे लगे रहो, चैटिंग करते रहो, इंस्टा में लगे रहो, यूट्यूब में लगे रहो, तुम इसी सोशल मीडिया पर जिनके 18 घंटे खर्चा करते रहो, पोर्न वीडियो, नंगी तस्वीरें, पता नहीं क्या क्या अखलाक सूस चीजें तुम्हारे सामने लाकर दुनिया ने रखी कि तुम इसी में मसरूफ रहो। इसलिए मैं कहता हूं मेरे अजीजों, उन्हें डर है इस बात का, मोबाइल मुफ्त में चाहे तो पकड़ा दो इनको, इंटरनेट मुफ्त में चाहे तो पकड़ा दो, कहीं ऐसा ना हो इस जवान के हाथ में खालिद बिन वलीद की सीरत आ जाए, कहीं इस जवान के हाथ में सलाहुद्दीन अय्यूबी की सीरत ना आ जाए, कहीं ये जवान टीपू सुल्तान को पढ़ने न लग जाए, कहीं ये औरंगजेब का नाम सुनने न लग जाए। इसीलिए मार मार करके उस तरफ से चेहरा मोड़ दिया गया है। अजीजा ने गिरामी वक़ार, वो 1000 मोड़े, मैं इंशाअल्लाह ये बात जरूर कहूंगा आपको, फिर मैं कहता हूं, मैंने तो मिसाल में 4 नाम लिए, 4 नाम लिए, और ऐसे नाम लिए हैं कि पता नहीं औरंगजेब का नाम लेते हैं तो लोगों को तकलीफ होने लगती है, आज होती है ना। मुझे समझ में नहीं आता औरंगजेब कैसे मारा था, इतने साल तक दर्द कर रहा है, क्या किया था तुमने, अभी तक दर्द जा नहीं रहा है, हमें पता नहीं। हालांकि हम आदिल और मुंसिफ और एक खयूर बादशाह की हैसियत से मानते हैं, बल्कि वो परहेजगार मुत्तकी थे। मैं आपको इसलिए बता रहा हूं नौजवानों कि कहां तुम चूहों की सीरत पढ़ने लग गए, तुम्हें नबी पाक के शेरों की सीरत पढ़नी चाहिए। सुभान अल्लाह। देखिए, ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलमा जो है, पहले तो उनको कानूनी मदद फराहम कराएगी। जमात अहले सुन्नत, ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलमा, जितनी भी सुन्नी तहरीकें हैं वो उनके साथ हैं। जहां तक हेट स्पीच के ताल्लुक से बात आ रही है तो हमारी लीगल टीम तहकीक कर रही है कि वो हेट स्पीच के दायरे में उनका बयान आ रहा है कि नहीं आ रहा है, एक बात। दूसरी बात यह है कि पूरे देश में हजारों ऐसे लोग हैं जो हेट स्पीच देते हैं, तरह तरह के गैर मुनासिब बयानात देते हैं, जिससे मुल्क में अमन व अमान जो है वो मुतासिर है। गंगा जमनी तहजीब को तोड़ रहे हैं, मरोड़ रहे हैं। ऐसे हजारों हेट स्पीच करने वालों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। सर, उनके समर्थकों के लिए क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि जगह जगह प्रोटेस्ट होने लगा, लाठियां भी चार्ज हो रही हैं, क्या कुछ अपील करेंगे आप? हम अहले सुन्नत वल जमात की आवाम से ये अपील करते हैं, मुसलमानों से ये अपील करते हैं कि वो अमन व अमान को बनाए रखें, लॉ एंड ऑर्डर मुतासिर ना होने दें, अमन व अमान के दायरे में रहें, कानून के दायरे में रहें, कोई ऐसा गलत काम ना करें जिससे मुसलमानों की छवि खराब हो। तो ये थे किशोर दरगाह के सज्जादा नसीन व ऑल इंडिया सुन्नती जमात उलमा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सैयद मौलुद्दीन अशरफ मोइन मियां, जिन्होंने परिवर्तन समाचार के बाइज्जत रिहा फरमा दे,
خصوصیت کے ساتھ میں پروردگار اس وقت جو معاملہ اہل سنت کے سامنے پیش آیا ہے، غوث پاک کے طفیل سلمان اظہری صاحب کے رہائی کے بھی معاملات کو پیدا فرما دے، اور غوث اعظم کے طفیل غیب سے ان کی مدد فرما، ہم سب کے خالی دامن کو گوہر مراد سے بھر دے۔ پہنچی ہوئی ہے۔ سلمان اظہری کو ڈیٹین کیے جانے کو لے کر بریلی سے بھی پرتکریا سامنے آئی ہے۔ جماعت رضائے مصطفیٰ کے راشٹریہ اپادھیکش سلمان میاں نے کہا ہے کہ ہم مفتی سلمان اظہری کے ساتھ ہیں، انہیں غلط طریقے سے ڈیٹین کیا گیا ہے، ان کے شیئر کو بھی توڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے، انہوں نے جلد رہائی کی امید جتائی ہے۔ رات کو آواز اٹھانا ہے، اور اگر حضرت مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کو رہا کرنے میں تاخیر کی گئی تو ہم اس مسئلے میں ذرے کے برابر سمجھوتا نہیں کریں گے، ڈریں گے نہیں، دبیں گے نہیں، جھکیں گے نہیں، چھپیں گے نہیں، بلکہ ملک بھر میں جیل بھرو آندولن شروع کریں گے تاکہ باطل طاقتیں جان لیں کہ کسی بھی قیمت پر ایک کلمہ پڑھنے والے سچے عاشق رسول کو جیل کی چہار دیواری کے اندر قید نہیں کیا جا سکتا۔ الحمدللہ ہم مومن ہیں، حضور کے سچے غلام ہیں، ہم نے ہر زمانے میں یہی نعرہ دیا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار عالم ہر کلمہ پڑھنے والے کو مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے، مفتی صاحب قبلہ کو جلد سے جلد رہائی نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ غازی ہندوستاں سلمان ہیں، اس زمین میں آسماں سلمان ہیں، تیورے کلک رضا کی دھار سے بولتی ہے جو زباں سلمان ہیں، رہنمائی قید سے کرتے ہیں جو وہ امیر کارواں سلمان ہیں مجاہد دین حق کے واسطے سنیت کے ترجمہ سلمان ہیں، جس سے لرزہ کفر میں برپا ہوا ڈر گئے جس سے بتاں سلمان ہیں، حفظ ناموس رسالت کے لیے اہل دل کی داستاں سلمان ہیں، بہر ملت ہیں صدا پرعزم وہ علم دی کے پاس باں سلمان ہیں، عشق کے آتش میں رکھا ہے قدم عزم و ہمت کے نشاں سلمان ہیں نبی کے نام پر قربان جو ہند کے وہ نوجواں سلمان ہیں، اہل حق کی ترجمانی کے لیے قید میں بھی شادماں سلمان ہیں، فضل و ارشد نے بھی دیکھے ہیں یہ دن ان سلف کے قدرداں سلمان ہیں، یا خدا ان کی مدد کر غیب سے حق نما و حق بیاں سلمان ہیں، ساتھ دو دلشاد حق کا ہر گھڑی صدق کے رہ پر رواں سلمان ہیں۔ بریلوی مکتب فکر کا عالم دین، کل شاید گجرات میں ان کا پروگرام تھا، ٹویٹر پہ دیکھا ان کو اے ٹی ایس والوں نے پکڑ لیا کہ آپ نے اپنے اشعار کے اندر، آپ نے اپنے جملے کے اندر میں کتوں سے تعبیر کیا، کسی کا کتوں سے شاید ان کا نام لیا گیا ہے، تو ان کو اے ٹی ایس والوں نے پکڑ لیا کہ آپ بھڑکا رہے ہیں، آپ نے کس کا اپمان کیا ہے۔ سوال جواب ہو رہا ہے، ٹوپی اور داڑھی والا تھا، مولانا تھا، سلمان نام تھا، شیروانی تھی، تو آپ نے پکڑ کر فوراً اندر کر دیا۔ وہیں پر راجہ سنگھ تو بہت بھوکتا ہے، وہ تو کتے ہی کی طرح بھوکتا ہے، اس کو نہیں پکڑا جاتا۔ اتر پردیش کے اندر میں کئی سارے ایسے لیڈر ہیں جو ہندو مسلم کو لڑانے کے لیے باتیں کرتے ہیں، سوشل میڈیا میں سینکڑوں ویڈیوز موجود ہیں، آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ اناپ شناپ مائنورٹیز کے خلاف گالی بکتے ہیں، کسی کو اے ٹی ایس والوں نے پکڑ کر اندر نہیں کیا۔ ہم لڑتے رہے آپس میں، ارے نہیں، سلمان اظہری صاحب تو دیوبندی مکتب فکر کا تھا، مانتا ہوں دیوبندی یہ بریلوی مکتب فکر کا تھا، مانتا ہوں کہ بریلوی دیوبندی مکتب فکر الگ الگ ہیں، لیکن آپ کو ٹارگیٹ صرف اس لیے کیا جاتا ہے یو آر مسلم۔ سلمان اپنے آپ کو مسلمان کیوں نہیں مانتا؟ ایک دوسرے کی مدد میں کیوں نہیں کھڑا ہوتا؟ سوال کرنا چاہیے۔ کربلا کا آخری میدان باقی ہے، کتوں کا وقت ہے، ہمارا دور باقی ہے، یہ الفاظ تھے محمد مفتی سلمان صاحب کے، جس کی وجہ سے ان کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ گجرات میں ان کے خلاف شکایت درج ہوئی کہ کتوں کا جو وقت چل رہا ہے وہ کن کے لیے کتا شبد بولا گیا ہے، یعنی کہ سمجھنے والوں نے خود کو کتا سمجھ لیا۔ اور سب سے بڑی بات ہے
کہ ان کے جو چاہنے والے لوگ تھے انہوں نے تھانے کا گھیراؤ کیا کہ مفتی صاحب نے کسی انسان کے بارے میں ذکر نہیں کیا, کسی سرکار کا ذکر نہیں کیا, آپ نے کیوں ان کو اریسٹ کر لیا گیا؟ اور سب سے بڑی بات دیکھو, اس کے باوجود بھی مفتی صاحب باہر آتے ہیں اور بولتے ہیں کہ آپ لوگ شانتی بنائے رکھو, میں قانونی کارروائی میں کوئی اڑچن نہیں چاہتا, جو ہو رہا ہے ہونے دو, اللہ دیکھ رہا ہے. تو آج کی ڈیٹ میں ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ نہ تو کسی کا نام تھا نہ ذکر تھا, پر کچھ سوال کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جب منچ سے بولا جاتا ہے کہ یہ کاٹے جائیں گے اور رام رام چلائیں گے, تب کیوں نہیں کمپلینٹ ہوتی؟ اور آپ کو پتہ ہے سریش چاہنکڑے جو گودی میڈیا کا پترکار ہے, وہ مفتی صاحب کے اوپر سور کی فوٹو لگا کر کے اس کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. تو کیا یہ جرم نہیں ہے؟ ابھی تک تو ان کا جرم جو ہے وہ ثابت بھی نہیں ہوا. تم ایک مفتی کے چہرے پہ سور کی شکل لگا کر کے کیا دیش میں دنگوں کا ماحول نہیں بنا رہے ہو؟ کیا بھڑکا نہیں رہے ہو؟ جب قانون اپنا کام کر رہا ہے تو کرنے دو. یہی سمجھنا پڑے گا کہ دیش کو نفرت کے مدعے کون پروس کے دے رہا ہے. یہ گودی میڈیا ہی ہے جو دیش کو بھائی چارے کو ختم کر رہی ہے. جے ہند, جے بھارت.